بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم آسین آقی باتانا فی الموری کلی حواجین من خیزد دنیا وزاب الاخیاتی اسلام علیکم ویورز آج میں بنانے جا رہی ہوں بریڈ اوملیٹ بریڈ اوملیٹ کے لیے یہاں پہ میرے پاس دو سلائس ہیں دو انڈے ہیں ہاف چھوٹا میڈیم جو ہے پیاز ہے چوپ اور چھوٹا ٹماٹر چوپ ہے تھوڑا سا دھنیا ہے اور سبز مرچے ہیں سپائسز میں نمک مرچ اور کالی مرچے ہیں یہ دیکھیں سب سے پہلے جو ہے میں نے بریڈ کے سائڈیں کاٹ لی ہیں انڈے میں ساری یہ جو چیزیں ہیں یہ میں نے مکس کر دی ہیں اس کے بعد میں نے نمک مرچ کالی مرچیں مکس کر دی ہیں اور اس کو اچھی طرح پھینٹ لیا اس کے بعد میں نے اپنے پین میں آئل ڈالا ہے گھی ڈال کے یہ سارا مکسچر ڈال دیا ہے پھر اس کو پھیلا کے اس کے اوپر میں نے بریڈ کے سلائس رکھ دینی ہے یہ دیکھیں بریڈ کے سلائس میں نے رکھ دیے اور ان کو درمیان میں سے میں نے کاٹ دیا ہے پھر میں نے یہ رکھے ہیں اور یہ جب میں نے رکھ دیے ہیں تو پھر ہلکا سا سیک لگا ہے میں نے اس کو چھری کے ساتھ الگ الگ کر لیے تاکہ یہ چپکے نہیں دیکھیں ایک سائڈ سے پک چکے ہیں اب میں اس کو الٹا رہی ہوں یہ میں نے الٹا دینے ہیں سارے میں نے اسی طرح الٹا دینے ہیں اور یہ دیکھیں بس اس کے بعد یہ بن کے تیار ہیں یہ دیکھیں مزے کے آملیٹ بریڈ آملیٹ تیار ہے آپ اپنے بچوں کے اسکول کے ٹفن میں اس کو دیں اور شام کی چائے کے ساتھ کھائیں اور مجھے دعا میں یاد رکھیں میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اللہ حافظ